الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ایک اعلان سن لیں پہلے کہ کل جمعے کی نماز کے بعد اعتکاف والوں کے لیے فارم تقسیم ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ تو جن لوگوں نے اعتکاف میں بیٹھنا ہے وہ فارم لے لیں اور فل کر کے انتظامیہ کے پاس جمع کرا دیں ٹھیک ہے اس میں تصویر بھی لگے گی آپ کی اس میں کوئی مسئلہ ہے تصویر خام خام میں نہیں لگا رہے ہم کسی وجہ سے لگا رہے ہیں ٹھیک ہے نا دہشت گردی بہت ہو رہی ہے آج کل مسجدوں میں اور ہر جگہ تو سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے شناختی کارڈ کی کاپی بھی اور تصویر بھی اور بھی چیزیں ہیں اس میں لکھی ہوئی ہوں گی آپ فارم لے لیں اور یہ 17 رمضان تک یعنی اتوار تک فارم ملیں گے اس کے بعد ختم ہو جائیں گے کیونکہ جگہ محدود ہے اگر یہ مسجد حرام ہوتی نا تو فارم نہ ہوتے پھر تو جتنے لوگ بیٹھنے بیٹھے کوئی اگر دوسرے شہر سے آنا چاہتا ہے ہمارے ہاں اعتکاف میں بیٹھنے کے لیے بیانات سننے کے لیے ترتیب میں جڑنے کے لیے تو وہ فون پہ بکنگ کرا سکتے ہیں ایسا ہے نا فون نمبر کس کا نمبر دیا ہوا ہے میرا ویسے ہی نمبر اتنا وہ فون آتے 0333-313-9614 یہ ہماری کمیٹی کے ہیں نعیم بھائی ان کا نمبر ہے ٹھیک ہے نا تو یہ نوٹ کر لیں اگر کسی نے باہر جو بیان سن رہے ہیں فیس بک پہ یا یوٹیوب پہ یا ویسے ہی نہیں بھی سن رہے ہیں ٹھیک ہے نا کسی کا بیٹھنے کا ہماری مسجد میں کسی کو اعتکاف میں بیٹھنے کا شوق ہے تو وہ اتوار سے پہلے پہلے تک اپنی بکنگ کروا لے ٹھیک ہے اب بھی سمجھ میں نہیں آیا تو رہنے دیں پھر پولیس کو نہیں بلوا رہا ٹھیک ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ چل رہا تھا یہ میں ترتیب سنا رہا ہوں آج کسی نے کہا کہ بھائی یوسف علیہ السلام کا واقعہ تو رہ گیا تو بھائی وہ ابھی ترتیب سے چل رہے ہیں نا جس ترتیب سے پیغمبر دنیا میں آئے ہیں ہم اس ترتیب سے بیان کر رہے ہیں ان کو تو حضرت ابراہیم یہ اس لیے تاکہ آپ کو پیغمبروں کا زمانہ بھی یاد ہو جائے کہ کون سے پیغمبر کا کون سا زمانہ ہے تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو تھے وہ کس قوم کے بعد تھے قوم ثمود کے بعد قوم ثمود کو جب اللہ نے تباہ کیا تو اس کے بعد جس پیغمبر کا قرآن میں تذکرہ آتا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے اور کہاں کے رہنے والے تھے ارض شام کے جس کو اللہ نے برکت والی زمین قرار دیا تو ابراہیم علیہ السلام نے جب آنکھ کھولی اپنی قوم میں بت پرستی میں دیکھا تو پریشان ہوئے اور قوم سے کہنے لگے انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین وہ تین مدارج میں نے ذکر کیے تھے نا آواز گونج رہی نہیں بہت زیادہ ہیں گونج رہی ہے نا نہیں گونج رہی مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے تین مدارج بیان کیے کہ بھائی پہلے ستارے کو دیکھا وہ بھی غائب ہو گیا چاند کو دیکھا وہ بھی غائب ہو گیا سورج کو دیکھا وہ بھی غائب تو کیا فرماتے ہیں کہ میں فنا ہونے والی چیزوں سے محبت نہیں کر سکتا اس کو تھوڑا سا دور کرنا پڑے گا بھائی فنا ہونے والی چیزوں سے میں محبت نہیں کر سکتا اور انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین میں اپنے رخ کو پھیر رہا ہوں اس ذات کی طرف جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا اور میں اس ذات کے ساتھ کسی کو شریک کرنے والا نہیں ہوں تہجد میں جب اٹھے نا تو تہجد کی نماز سے پہلے یہ دعا پڑھنی چاہیے انی وجہت وجہی للذی اپنا رخ میں صرف اس ذات کی طرف پھیر رہا ہوں جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا اور میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا تو ہم توحید کا اقرار کرتے ہیں نماز پڑھنے سے پہلے صرف اسی کی طرف رخ پھیرتے ہیں اور یہ نہیں کہ ادھر بھی تو ادھر بھی ایسا نہیں تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کو بڑی محبت سے سمجھایا ان کے والد جو تھے بت بنا کے بیچا کرتے تھے اچھا یہ بات یاد رکھیں علامہ جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ تعالی ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں
उन्होंने ये बात जिक्र की है, ये दावा किया है कि आज़र जो थे वो हज़रत इब्राहिम के वालिद नहीं थे बल्कि चचा थे। इसी से बहुत से लोग ये इस्तेदलाल करते हैं, ख़ास तौर पे जो ग्रीन चैनल वाले हमारे भाई हैं, ये लोग क्या कहते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद जहन्नम में नहीं गए, और इसी तरह वो ये भी दावा करते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालदैन भी मुसलमान, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद भी मुसलमान। यानी उनका ये दावा है कि पैगंबर के वालिद मुशरिक नहीं हो सकते। और दलील ये देते हैं, ये जो कुरान में आता है ना कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद से कहा, तो कहते हैं वालिद से यहाँ क्या मुराद है, चचा। चचा को भी मजाजन अब्बा कह दिया जाता है। और दलील में वो अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह का हवाला पेश करते हैं कि उन्होंने बहुत सारी रिवायतें जिक्र की हैं इस पर, उन रिवायतों में ये साबित किया है कि आज़र जो थे वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद नहीं बल्कि चचा थे। तो मसला ये समझ लें कि ये बात गलत है, आज़र इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद ही थे, चचा नहीं थे। रहा मसला अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती का, तो अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती एक अकेले हैं जिन्होंने ये लिखा है, बाकी लाखों ने ये नहीं लिखा, सब ने उनको अब्बा ही लिखा है। तो ये दलील का जो है ना अजीब टेक्निकल स्टाइल होता है आजकल, कि एक का हवाला दिया जा रहा है और बाकी जो सारी दुनिया है दूसरी तरफ जा रही है उससे चशमपोशी से काम लिया जा रहा है। तो भाई दुनिया में सिर्फ एक मुफस्सिर या एक मुहद्दिस तो नहीं पैदा हुए ना, कुरान की तफसीरें तो सैकड़ों तफसीरें हुई हैं, दर्जनों तफसीरें हैं, किसी मुफस्सिर ने भी ये साबित करने की कोशिश नहीं की। दूसरी बात यह है कि हाफिज जलालुद्दीन सुयूती ने जो रिवायतें जिक्र की हैं उनमें कोई भी सही रिवायत नहीं है, कोई भी सही रिवायत नहीं, बिल्कुल करीब बा मौजू हैं, मनगढ़ंत रिवायतें हैं। और कुरान में जो अल्लाह ने बार बार बाप का लफ्ज इस्तेमाल किया है हजरत यानी इब्राहिम के वालिद के लिए, तो कुरान के लफ्ज को अपने जाहिर से फेरना कमजोर रिवायतों की बुनियाद पर, ये कुरान में एक नौइयत की तहरीफ है, कुरान में एक नौइयत की तहरीफ है। तो कुरान के जो अल्फाज है ना वो तो तवातुर से साबित होते हैं, उसको अगर हम इस तरह से कुरान की आयतों को अपने जाहिर से हटाना शुरू करते हैं फिर तो कहीं का कुछ हर आयत मशकूक हो जाएगी, हर आयत मशकूक हो जाएगी। बिल्कुल ऐसे है जैसे ये जो कुरान में आता है ना कि वरफा अबवई ही अलल अर्श, यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालदैन जब आए तो उनको तख्त पे बिठाया और भाई सारे सजदे में गिर गए। तो यहाँ बाज़ लोगों ने कहा है वो उनकी जो वालदा थी वो सोतेली थी, या बाज़ ने कहा है वो असल में खाला थी, उनको वालदा कह दिया गया। भाई क्यों खाला थी, क्यों सोतेली थी, जब कुरान कह रहा है कि वो वालदैन थे तो वालदैन थे ना भाई। तो ऐसे कमज़ोर रिवायतों की बुनियाद पर, ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये उसूल है, उसूल है, ये कुरान मजीद की एक वैल्यू है, एक अहमियत है, जब वो कोई लफ्ज़ कहता है तो उसका वही मतलब है जब तक कि उसके खिलाफ कोई मजबूत दलील कायम ना हो। और हाफिज़ जलालुद्दीन सुयूती रहिमहुल्लाह ताला यकीनन मुहद्दिस थे, मगर उनके बारे में मुहद्दिसीन का, मुताखिरीन का, जो बाद वाले हैं उनसे उनका इजमा है कि वो रिवायतें पेश करने के मामले में मुतासाहिल हैं। मुतासाहिल समझते हो जरा क्या हैं, चशमपोशी से काम लेते, कहते जाने दो जाने दो। तो इसलिए उनकी पेश करदा रिवायतें काबिल एतमाद नहीं हैं। ये होता है, बाज़ उलमा बड़े चोटी के उलमा गुजरे हैं मगर वो रिवायात पेश करने में ज़्यादा मजबूती से काम नहीं लेते, हालांकि वो इल्म हदीस में बड़े माहिर होते हैं। अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती की किताब है तदरीबुर रावी, जो मदारिस में पढ़ाई जाती है हदीस, उसूल हदीस पर, वो बड़े माहिर होते हैं लेकिन बस उनका मिजाज होता है। बिल्कुल इसी तरह जैसे हजरत शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह ताला, जो फ़ज़ाइल आमाल के मुअल्लिफ हैं, बहुत बड़े मुहद्दिस थे मगर वो भी रिवायतें पेश करने में ज़रा नरमी से काम लेते हैं, बहुत सारी कमज़ोर रिवायतें भी वो लेकर आ जाते हैं फ़ज़ाइल सदक़ात में, फ़ज़ाइल आमाल में। तो ये रहा है, अब इसमें इफ़रात व तफरीत का लोग शिकार हो जाते हैं। बाज़ लोग तो ये करते हैं कि ऐसे उलमा की ज़ात पे कीचड़ उछालना शुरू कर देते हैं कि अबे इनको तो हदीस का कुछ पता ही नहीं था, अबे इनको तो आता क्या था, अबे मनगढ़ंत फजूलियात, ये गलत है। क्योंकि इस तरह तो अगर आप उलमा से लोगों को बदगुमान करें और उनके खिलाफ ज़बान दराजी करें फिर तो बहुत कम
بہت بڑے بڑے علماء اس کی زد میں آتے ہیں، یہ ایک مزاج تھا. اب فضائل اعمال میں اگر کوئی حدیث ضعیف بھی ہے نا تو نیچے حضرت شیخ الحدیث نے لکھا ہوا ہے عربی میں کہ یہ ضعیف ہے. تو ایسا نہیں تھا کہ وہ بےچارے ان کو علم ہی نہیں تھا، وہ تو حدیث کے بڑے ماہر تھے، لیکن ان کا مزاج تھا کہ بھائی فضائل میں یا اس طرح کے واقعات میں کمزور روایت بھی چلتی ہے. اور بعض علماء کا یہ مزاج ہوتا ہے کہ نہیں، وہ کہتے ہیں کہ روایت کیا ہونی چاہیے؟ مضبوط، مستند. میں کوئی عالم تو نہیں ہوں، لوگوں نے مجھے عالم بنا دیا، میرا جو اپنا مزاج ہے وہ یہ ہے کہ بھائی روایت آتھینٹک ہونی چاہیے، کیونکہ کمزور روایتوں ہی کی بنیاد پر پوری بدعتیں، جتنی بھی آج کل بدعتیں مارکیٹ میں چل رہی ہیں نا، ان تمام کی بنیاد کہاں سے شروع ہوئی ہے؟ ضعیف روایتوں سے. کہیں کا کہیں کچھ کا کچھ بنا کے پتہ نہیں کہاں سے کہاں معاملہ چلا جاتا. عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ تعالی کا مشہور قول ہے، من صحیح الحدیث شغل عن ضعیفہ، فرماتے ہیں کہ ہمارے پاس جب صحیح حدیث موجود ہے تو اب ہمیں ضعیف کی طرف جانے کی ضرورت نہیں. اس لیے ایک دفعہ ہمارے حضرت سے کسی نے پوچھا، ہمارے حضرت کا بھی یہی مزاج تھا، بھئی اوتھینٹک روایت ہونی چاہیے، وہ پیش کرو چاہے وہ فضائل ہی میں کیوں نہ ہو، فضائل میں بھی روایت مستند ہو. حضرت سے کسی نے پوچھا کہ حضرت اگر کوئی ضعیف حدیث پر عمل کر لے تو حرج کیا ہے؟ اچھا کام ہی کر رہا ہے نا، عبادت ہی کر رہا ہے، کوئی عمل کر رہا ہے. سوال سمجھے خوب اچھی طرح، اگر کوئی ضعیف روایت ہے جس میں کوئی فضیلت بتائی ہے کہ یہ کام کرو، یہ درود شریف پڑھو، یہ تسبیح پڑھو تو اتنا ثواب ہے، تو اگر وہ پڑھ لے تو کیا ہے؟ اچھا کام ہی کر رہا ہے نا، تسبیح ہی تو پڑھ رہا ہے. سوال ہی سمجھ میں نہیں آ رہا تو جواب کہاں سے سمجھ میں آئے گا؟ سوال آ رہا ہے سمجھ میں بھائی، اگر پڑھ رہا ہے تو کیا ہے؟ تو حضرت نے فرمایا اگر وہ ضعیف روایت پر عمل کرے گا تو پھر صحیح روایت سے عمل سے محروم ہو جائے گا، کیونکہ صحیح حدیثوں سے جو اعمال ثابت ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ اگر آپ وہ کر لیں 24 گھنٹے تو آپ کے پاس ٹائم ہی نہیں بچے گا ضعیف روایت کی طرف جانے کا. مشکل ہو گیا، آ رہی ہے نا سمجھ. اگر آپ صحیح روایتوں پر عمل کر لیں تو ضعیف کی طرف جانے کا ٹائم ملے گا ہی نہیں، وہ اتنی ہے. تو یہ کیا بات ہے کہ جب ایک آتھینٹک روایت موجود ہے، ایک مستند ہے، ایک کمزور ہے، تو کمزور کو لے رہے ہو اور مستند کو چھوڑ رہے ہو، یہ کوئی غلط تو نہیں نہ ہوئی ہے بھائی؟ تو یہ کوئی مزیدار بات نہیں ہوتی. تو حضرت، اچھا میں بتا رہا تھا افراد و تفریح سے لوگ کام کرتے ہیں. اب کیا کرتے ہیں کہ حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمہ اللہ حدیث کے بہت بڑے امام تھے اور متقی تھے، بے انتہا پرہیزگار. جو ان کے میرے والد صاحب نے بھی ان کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم گزارا ہے، ان کی تھوڑی سی صحبت اٹھائی ہے میرے والد صاحب، ان کے ساتھ جو بھی رہتا تھا وہ کہتا تھا اس آدمی میں اللہ کا خوف ہے، اتنا خوف اللہ کا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کی حد تک محبت تھی، عشق کی حد تک. ان کی کتاب پڑھیں آپ بھی، تھی تو پتہ چلے گا آپ کو. تو اب اس بیس پر فضائل اعمال میں ضعیف روایتیں، اس بیس پر جو ہے نا کسی بزرگ کا مذاق اڑانا، یہ اللہ کے غضب کو دعوت دینے والی بات ہے، یہ بہت خطرناک کام ہے. اور یہ بھی غلط ہے کہ آپ صرف کسی کی ہر بات کو اس لیے مان لیں کہ وہ کیا ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، یہ بھی غلط ہے، یہ بھی افراط ہے بھائی، یہ بھی غلو ہے، اس کی بھی شریعت اجازت نہیں دیتی کہ بس جس کو آپ نے عقیدت سے ہاتھ چوم لیے، آپ کے ابا جس سے بیعت ہو گئے یا جو آپ کے بزرگوں میں آ گئے، اب وہ جو لکھ دیں گے وہ کیا بن جائے گا؟ پتھر پہ لکیر. اس سے بدعت کا دروازہ کھلتا ہے، بدعت کا دروازہ کھلتا ہے. تو اس لیے علامہ جلال الدین سیوطی ہمارے سر آنکھوں پہ، ہم ان کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں، لیکن انہوں نے اگر یہ لکھ دیا کہ آزر جو تھے وہ حضرت ابراہیم کے چچا تھے، ابا نہیں تھے، تو ہم ان کے کہنے سے یہ بات تسلیم نہیں کریں گے، کیونکہ قرآن نے کیا لکھا ہے کہ وہ کیا تھے؟ ابا تھے. جب قرآن خود کئی دفعہ کہہ رہا ہے ابا تھے، ابا تھے، ابا تھے، وہ اگلا کہہ رہے نہیں چچا تھے، چچا تھے، چچا تھے، ہم کیا کہیں گے بھائی؟ آپ کو لگ رہا ہوگا چچا تھے، لیکن اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ابا تھے. اب اگر کوئی کہے بھائی وہ غلطی بھی تو کر سکتے ہیں، تو وہ اگر غلط کہیں گے تو پھر باقی سارے کیا ہو جائیں گے؟ یعنی اگر ہم ان کو صحیح کہہ دیں، یعنی اگر کوئی یہ کہے وہ عالم ہیں، وہ زیادہ جانتے ہیں، تو ان کے مقابلے میں جتنے ہیں وہ بھی تو زیادہ جانتے ہیں نا. تو اس لیے یہ مسئلہ خوب سمجھ لیں کہ وہ کون تھے؟ ابا ہی تھے. باقی نبی کے والد بھی اگر توحید پر چلیں گے تو جنت ہے، اللہ نے تو توحید کے معاملے میں بھائی کسی کو معاف نہیں کیا.
تو رہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کا معاملہ تو علماء کہتے ہیں اس میں خاموشی اختیار کرنی چاہیے. ہر چیز کے بارے میں گھسنا تحقیق کرنا یہ اچھا کام نہیں ہے, بس خاموشی, کیونکہ یہ مسئلہ بڑا خطرناک ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کا معاملہ ہے, چپ رہو یہی بہتر ہے. اچھا, تو بات یہ چل رہی تھی کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے والد کو بہت پیار سے سمجھایا, یا ابتی, اے میرے ابا, انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن, رحمان کی طرف سے عذاب نہ آ جائے کہیں آپ کے اوپر, آپ رحمان کو چھوڑ کر ان کی عبادت کر رہے ہو. سورہ مریم میں پورا رکوع ہے اس پر. بہت سمجھایا مگر ابراہیم علیہ السلام کے والد تیار نہ ہوئے, دھمکیاں دینے پر آ گئے. لَأَرْجُمَنَّكَ وَاهْجُرْنِي مَلِيًّا, پتھروں سے مار مار کے ہلاک کر دوں گا میں تجھے, کیسی دھمکی ہے. ایک طرف سے پھول برس رہے ہیں اور دوسری طرف سے پتھر مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. ایک طرف سے پھول برس رہے ہیں, یا ابتی, اے میرے پیارے ابا, اے میرے, پورا رکوع ہے, آپ جا کے پڑھیں سورہ مریم میں. لیکن جب دھمکی ملی ہے تو ہم ہوتے تو کیا کرتے, ہم کہتے ایک تو میں تمیز سے بات کر رہا ہوں. دیکھو, ایک صاحب میرے پاس آئے, مجھے کہنے لگے کہ میرے ابا نماز نہیں پڑھتے. میں سمجھا کے تھک گیا ہوں مگر ان میں عقل ہی نہیں, بات ہی سمجھ میں نہیں آ رہی. سمجھا کے تھک گیا ہوں, سمجھ میں نہیں آ رہی. میں نے تو اس دن سنا دی کھری, میں نے کہا آپ پڑھے رہتے ہو. تو میں نے کہا, یار نماز نہ پڑھنا زیادہ بڑا گناہ ہے یا بت پرستی کرنا؟ بولو بھائی, وہ زیادہ بڑا گناہ ہے. اور بت پرستی زیادہ بڑا گناہ ہے یا بتوں کو بنا کے باقاعدہ بیچنا, یعنی بت پرستی کو فروغ دینا, یہ تو اور بڑا گناہ ہے. دوسری بات, میں نے کہا آپ جتنے پکے نمازی ہو, آپ زیادہ پکے ہو یا ابراہیم علیہ السلام زیادہ پکے تھے؟ بولو نا. اور آپ کا مرتبہ زیادہ ہے یا ابراہیم علیہ السلام کا؟ تو دو انتہاؤں کا مقابلہ ہوا ہے, اللہ کے خلیل کا اور اللہ کے سب سے بڑے دشمن کا. اس وقت روئے زمین پر اللہ کے سب سے بڑے خلیل کون تھے؟ ابراہیم علیہ السلام. اور مقابلے میں اس وقت روئے زمین پر اللہ کے سب سے بڑے دشمن, کیونکہ بت بنا کے باقاعدہ بیچ رہے ہیں. لیکن اس موقع پر بھی ابراہیم علیہ السلام نے ایک بھی سخت جملہ اپنے والد کے لیے استعمال نہیں کیا. اس میں جہاں بت پرستی کی مخالفت ہے, وہاں باپ کا احترام بھی سکھایا ہے, وہاں باپ کا احترام بھی سکھایا. دوسری بات, بیٹا جب اپنے باپ سے کوئی مخالفت کرتا ہے کسی چیز کی, تو اس میں بیٹے کی رائے میں غلطی کا امکان بھی تو ہوتا ہے نا. ہو سکتا ہے بیٹے کی رائے غلط ہو یا ابا کی رائے صحیح ہو. اور اگر مان لیا کہ بیٹے کی رائے صحیح ہے, ابا کی غلط ہے, تو یہ تو ہو سکتا ہے کہ ابا کو بیٹے کی رائے سمجھ میں نہ آ رہی ہو اور وہ اپنے آپ کو برحق سمجھ رہے ہوں. جب ہم میں سے کسی کا اپنے والد کے ساتھ جھگڑا ہو, تو یہ بھی تو امکان ہے نا کہ بھائی ابا صحیح ہوں, اور یہ بھی امکان ہے کہ میں صحیح ہوں, لیکن وہ اتنا معاملہ پیچیدہ ہو کہ ابا اپنے آپ کو بےچارے صحیح سمجھ رہے ہوں. جبکہ ابراہیم علیہ السلام جو بات کر رہے تھے, اس میں 100% ابراہیم علیہ السلام حق پر تھے, اور ابا 100% غلطی پر تھے, اور سمجھ بھی رہے تھے کہ میں کس پر ہوں, غلطی پر, کیونکہ اتنا معاملہ پیچیدہ نہیں تھا کہ ان کو یہ سمجھ میں ہی نہ آئے کہ یہ بیٹا کیا کہہ رہا ہے. تو اتنی واضح بات میں بھی ابراہیم علیہ السلام نے سخت جملہ والد کے خلاف, بولو, نہیں نکالا. نرم نرم لہجہ سمجھا رہے ہیں, محبت سے سمجھا رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں, اور آگے سے دھمکیاں آنا شروع ہو گئیں. جبکہ ہم میں سے کسی کا اپنے باپ سے جھگڑا ہو تو معاملہ اتنا واضح نہیں ہوتا. ممکن ہے ہم غلطی پر ہوں, وہ کس پر ہوں, صحیح پر. ایسے موقع پہ بدتمیزی کرنا کتنا بڑا جرم ہوگا باپ کے ساتھ. بولو بھائی, یہاں کیا کرنے آئے ہیں بھائی آپ لوگ, بتائیں نا, سیکھنے آئے ہیں نا. میں بھی سیکھنے کے لیے باتیں کر رہا ہوں تاکہ اللہ, میرے والد تو دنیا میں نہیں ہیں, تو میں اس لیے یہ باتیں کرتا ہوں تاکہ مجھے ان کے لیے دعا کی توفیق مل جائے کہ مجھ سے اگر کوئی کوتاہی ہو تو. مسلمان کے لیے اللہ نے کتنا زبردست راستہ رکھا ہوا ہے کہ بھئی اگر زندگی میں کوئی کوتاہی ہوئی تو موت کے بعد ان کے لیے استغفار کی کثرت کرو اور ان کے لیے صدقات و خیرات کرو. یہ کتنا بڑا اللہ نے آپشن رکھا ہوا ہے مسلمان کے لیے.
تو مایوسی نہیں رکھی. تو میں بھی اس لیے یہ باتیں کر رہا ہوں تاکہ مجھے بھی سمجھ, ماں کے ساتھ کوتاہی ہو گئی تو توبہ, استغفار کا دروازہ کھولا ہوا ہے اللہ نے, ان کے لیے صدقات و خیرات کرو. یہ سال ثواب میں لوگ قرآن خوانیوں پہ زور لگاتے ہیں زیادہ, یاد رکھو میں اس قرآن خوانی یہ سال ثواب کے لیے جائز نہیں ہے. انفرادی طور پہ قرآن پڑھنا جائز ہے, اجتماعی طور پہ لوگوں کو قرآن پڑھنے کے لیے بلانا یہ جائز نہیں ہے, کیونکہ عبادت میں اگر اجتماع ثابت نہ ہو تو پھر اجتماع کرنا یہ بدعت بن جاتا ہے. یہ سال ثواب کے لیے اجتماعی قرآن خوانی صحیح نہیں ہے. میں جب ایسی باتیں کرتا ہوں تو بعض لوگ مجھے کہتے ہیں کہ یہ وہ نہیں ہے, وہ سمجھتے ہیں. بہت سے کہتے ہیں یہ دیوبندی نہیں ہے, بہت سے کہتے ہیں یہ پنچپیری ہے, بہت سے کہتے ہیں یہ پتہ کیا ہے, بہت سے کہتے ہیں کیا ہے. بہت سے میرے بیان نہیں سننے آتے اس چکر میں, جو مرضی بول دو. آئی بات سمجھ میں؟ میرے اکابر, مجھے ایک دفعہ پنجاب سے کسی نے فون کیا, آپ سنیں کہ آپ تو پتہ نہیں کون سے فرقے میں چلے گئے ہیں, عجیب عجیب سی باتیں کر رہے ہیں آپ, تو آپ ذرا اپنا شجرہ بیان کریں روحانی. میں نے کہا میں حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ کا نالائق شاگرد ہوں. حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ حضرت مولانا عبد الغنی پھول پوری کے خلیفہ تھے اور بہت بڑے خلفاء میں سے ایک تھے, اور حضرت مولانا عبد الغنی پھول پوری مولانا اشرف علی تھانوی کے اجل خلفاء میں سے ایک تھے, بہت بڑے خلفاء میں سے. تو مولانا اشرف علی تھانوی کا تک میں نے سلسلہ پہنچا دیا نا, اب اگر کوئی جو ان کو سمجھتے ہو وہ کیا سمجھو, ہم کو سمجھو, ٹھیک ہے نا, ہم وہی ہیں بھائی. کوئی وہ بھی یہی کہتے تھے, وہ بھی یہی باتیں کرتے تھے جو ہم کر رہے ہیں, لیکن مانتے نہیں ہیں نا لوگ, پبلک کہتی ہے ہم نے ماننا نہیں ہے. تو اجتماعی انہوں نے وصیت کی تھی مولانا اشرف علی تھانوی نے کہ میرے مرنے کے بعد اجتماعی قرآن خوانی نہ کی جائے, ان کے موائز میں لکھا ہوا ہے, وصیت کر کے گئے تھے میرے مرنے کے بعد میرے اصال ثواب کے لیے اجتماعی قرآن خوانی نہ کی جائے. آئیے بات سمجھ میں کہ نہیں آئیے؟ انہوں نے وصیت کی تھی تو وہی بات ہم بھی کر رہے ہیں. تو اجتماعی طور پہ نہ کی جائے. کہاں سے کیا بات چل رہی تھی یار, کدھر چلی گئی؟ وہ تو ابراہیم علیہ السلام کو چل رہا تھا. یہ میں کیا کہ, ہاں میں کہہ رہا تھا ایصال ثواب اگر کرنا ہے تو انفرادی عبادت کرو, اور جو چیز منصوص ہے نا حدیث میں اس کو کیوں فالو نہیں کرتے؟ حدیث میں صدقات و خیرات کا ذکر ہے, اس پہ زیادہ زور لگاؤ, دیگوں پہ نہیں. دیگ الگ چیز ہے, صدقات و خیرات الگ چیز ہے. دیگیں ہوتی ہیں شادی بیاہ میں, ولیموں میں, خوشی میں, میتوں پہ دیگیں نہیں ہوتی. صدقہ کرو, صدقہ چپکے سے اپنی ماں کے اپنے باپ کے ثواب کے لیے کسی غریب کو پیسے پکڑا دیا کرو, کسی مدرسے میں دے دیے, مسجد میں لگا دیے, کنواں کھدوا دیا. پیسے خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے آج کا مسلمان, روکھڑا خرچ کرنے کے لیے. قائد اعظم سے ویسے بڑی محبت ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن قائد اعظم خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جس نوٹ پہ قائد اعظم بنے ہوئے ہیں اتنی محبت ہے, کہتے ہیں یہ ہم اپنے سینے سے قائد اعظم کو لگا کے رکھیں گے. تو قائد اعظم نے یہ تھوڑی کہا تھا کہ مجھے سینے سے لگا کے رکھو, قائد اعظم نے بھی تو یہ کہا تھا نا قوم کی خدمت کرو, تو بھائی کرو نا خدمت. تو کیا کہہ رہا تھا میں, والدین کی جو ہے نا اگر کوتاہی ہو گئی ہے تو تلافی ہو سکتی ہے, لیکن اگر زندہ ہیں تو پھر اللہ نے ان کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے اس کا طریقہ ابراہیم علیہ السلام کے اس واقعے میں بتا دیا کہ اتنے نیک آدمی ایک طرف اور اس کے مقابلے میں اللہ کے اتنے بڑے دشمن, لیکن چونکہ اس وقت دنیا میں کون ہے, باپ اور بیٹے کا رشتہ ہے, تو اب بیٹا باپ کے سامنے اونچی آواز سے بات نہیں کر سکتا. تو اپنے باپ کا احترام کیا کرو اللہ کے بندے. ایک شخص آیا میرے پاس پہلے, یار میرے ابا بوڑھے ہو گئے ہیں, عجیب الٹی الٹی باتیں کرتے ہیں, گالیاں بھی دینا شروع کر دیتے ہیں, اتنی بری بری گالیاں والدہ کو دیتے ہیں, مجھے بھی دیتے ہیں, یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں کیا. میں نے کہا بھائی اتنے بڑے ہو گئے, ابا کی عمر کتنی ہے؟ کہہ رہے 60 سال. میں نے کہا کتنی زندگی رہ گئی ہے, برداشت کر لو یار, اب ان کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے 60 سال میں؟ میں نے کہا دے دیتے ہیں تو اب چھوڑ دو. کہہ رہے ہیں یہ تو بری بات ہے. میں نے کہا بری ہے, لیکن اب آپ اس کو صحیح نہیں کر سکتے. ہاں ابا کے ابا زندہ ہوتے نا وہ آتے میرے پاس, یعنی آپ کے دادا آتے, بولتے میرا 60 سال کا بیٹا ایسے. میں ان کو کہتا لگاؤ ذرا, جا جا کے جانا اس کو. دادا زندہ ہوتے, اس لیے کہتا ہوں جلدی شادیاں کرو اللہ کے بندو, دادا بن جائے کرو جلدی عمر میں. دادا کا اپنا مزہ ہے خدا کی قسم, باپ بننے کا وہ مزہ نہیں جو دادا کا مزہ ہے. باپ بننے میں نقصان ہے, خود پالنا پڑتا ہے بچہ, اور دادا بننے میں فائدہ ہے کہ بچہ آپ کا ہے, پالے گا کون, اس کا باپ پالے گا. فری کے مزے ہیں دادا کے. بچوں سے دادا کو جتنی محبت ہوتی ہے باپ کو تھوڑی ہوتی ہے.
नाना को दादा को जो अपने नवासों से पोतों से मोहब्बत होती है वो बाप को नहीं हो सकती, तो दादा और नाना की आंखों की ठंडक है, गोरों के पास ये चीजें नहीं है, वो उनकी औरतें बूढ़ी औरतें गुड़ियाओं से खेलती हैं, गुड़ियाओं से कुत्तों से खेलती हैं। हमारे यहाँ माशाल्लाह हमारे नाना थे, इतने सारे पोते नवासे उनकी गोद में आके बैठते थे, ऐसे खुश होते थे, और जहां किसी बच्चे ने पेशाब किया फौरन पकड़ा दिया, ये लो इसको, अब देखो जिम्मेदारी नहीं लेते दादा नाना के, थे पेशाब के इसको बेटे को पकड़ा दे, चल भाई इसको लेके जा, बीमार हो गया चल भाई इसको हॉस्पिटल लेके जा, तो दादा को फ्री के मजे मिलते हैं, तो इसलिए जल्दी जल्दी दादा बन जाओ आप, कोशिश करोगे कि नहीं करोगे? तबलीग वाले कहते हैं ना अब नाम लिखवाओ से रोजे के लिए, तो मैं भी नाम लिखवा रहा हूँ, कौन कौन है भाई जो जल्दी जल्दी से दादा और नाना बनने की, और ख्वातीन के लिए भी है, जल्दी से नानी बन जाएं, जल्दी से दादी बन जाएं। नानी की भी क्या जिंदगी होती है, हमें अपनी दादी याद है, क्या माशाल्लाह अल्लाह ने उनको हुकूमत दी थी, हमारे घर पे मुसल्ले पे बैठी रहती थी, रिमोट कंट्रोल हाथ में था, बस जो आ रहा है देख रही है, कौन आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, किधर जा रहा है, दादी का काम तो कोई होता नहीं है, ठीक है ना। सेहत अच्छी थी, बस हर वक्त ट्रेस करती थी, जो भी गेट से आया कहाँ से आ रहा है, अब सुनती ऊंचा थी, हम उनको चीख के बोलते थे वहां से आ रहा हूं। तो फिर मैंने हल तलाश किया, मैंने कहा यार जब भी कमरे में दाखिल हो दादी को इत्तला देनी पड़ती है, निकलते हुए भी देनी पड़ती है, सुनती भी ऊंचा है, हम क्रॉलिंग करके जाते थे, फिर दादी का तख्त था उसके पीछे से क्रॉलिंग करके ना ऐसे, चो बड़े मजे थे भाई उसके, खुदा की कसम जिस घर में बूढ़ा नहीं है वो घर घर नहीं है। तुम्हें फैमिली प्लानिंग वालों ने तबाह कर दिया है, तुम्हारे फैमिली सिस्टम को बर्बाद कर दिया है, घर जो है ये झोपड़ियों से, घर जो है ये टाइलों से और फानूसों से नहीं बनता, घर अफराद से बनता है, घर में अफराद होने चाहिए, तभी रमजान का भी मजा है, तभी ईद का भी मजा है, तभी शादी ब्याह का भी मजा है, तभी गम का भी मजा है, गम में भी सब शरीक हो जाते हैं। कहां तुम्हें यहूदी लेके जा रहे हैं, दो बच्चे ही अच्छे, दो बच्चे ही अच्छे, किधर को तुम जा रहे हो, और देर से निकाह कर रहे हो, ना दादा बन रहे हो ना नाना बन रहे हो। तो वो बंदा आया ना, मेरे अब्बा सही नहीं चल रहे, तो मैंने कहा आपके, मेरा दिल चाह के मैं उसको बोलूँ कि दादा होते ना तो वो आते तो मैं शिका, अब अब्बा को क्या कर सकते हो भाई, अब्बा के लिए दुआ करो मोहब्बत से, प्यार मोहब्बत से, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने समझाया इसी तरह नसीहत। तो माँ का भी यही मामला है, माँ का भी यही है, माँ से भी आपको बदतमीजी की इजाज़त नहीं है, माँ से भी बदतमीजी की इजाज़त नहीं है। तो और अखलाक के मामले में माँ का हक अल्लाह ने बाप से तीन गुना ज़्यादा रखा है, ये बात याद रखें कि ताजीम शरीयत में बाप की ज्यादा है ताजीम, और नरम लहजे से बात करने में मां का, मां के साथ अखलाक की वैल्यू ज्यादा है। ताजीम का मतलब उलमा ये बताते हैं कि जैसे आप बैठे हुए हैं, आपकी वालदा आई, आप एहतराम में खड़े नहीं हुए, गलत है लेकिन इतना गलत नहीं है, बाप आया एहतराम में खड़े नहीं हुए तो ये ज्यादा गलत। तो हुस्ने अखलाक में माँ का मकाम ज्यादा और ताजीम में बाप का, ताजीम में बाप का इसलिए कि वो घर का सरबरा है और सरबरा की हमेशा ताजीम ज्यादा, क्योंकि जिसकी जो अमीर होता है ना, जो जिम्मेदार होता है, उसकी अगर ताजीम नहीं होगी तो उसकी सुनी नहीं जाएगी, नहीं आई बात समझ में, उसकी अगर ताजीम नहीं होगी तो फिर उसकी इताअत नहीं होगी। इताअत के लिए जरूरी है कि आपके दिल में उसका एहतराम ज्यादा हो, वरना इताअत नहीं होगी। तो सारा निज़ाम हमारा तिलपट हो गया है, पता ही नहीं चलता घर के सरबरा अम्मा हैं कि अब्बा हैं, भाई है या चचा है, बाज़ दफ़ा अब्बा अम्मा को पता नहीं होता, एक खलीफा बन के बैठा हुआ होता है घर में, ठीक है ना, एक भाई। तो जो अब्बा हैं वो अपने आप को घर का सरबरा समझें और बाकी लोग बावर कराएं कि आप हमारे क्या हैं, सरबरा हैं। अब्बा किसी को खिलाफत दे दें तो एक अलग बात है, बाज़ दफ़ा अब्बा कहते हैं ये वाला जो बेटा है ना मेरा, इसी से पूछो। हमारे महल्ले में पड़ोस में एक साहब रहा करते थे, उनके माशाल्लाह बच्चे बहुत थे, अल्लाह ने बड़ी औलाद दी उनको। तो जब वो बच्चे बड़े हो गए, घर बड़ा हो गया उनका, तो अब उन्होंने सारे काम तकसीम किए हुए थे, तो वो बताते थे ये वज़ीर ख़जाना है, ये वज़ीर इत्तलात व नशरियात है, एक बेटे को ना कहते थे कोई भी घर में शादी ब्याह गम हो तो इत्तला कौन देगा, ये वज़ीर इत्तलात व नशरियात, ये वज़ीर ख़जाना है, ऐसे सारे वजारतें उन्होंने बांटी हुई थी, खुद पेड़े खा रहे थे बैठ के, खुद क्या कर रहे थे, पेड़े खा रहे थे बैठ। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने समझाया समझाया, नहीं माने, बाप ने बिलाखिर क्या कहा, लअर्जुमन्नक, पत्थरों से मार के हलाक कर दूंगा। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, सलामुन अलैक, इतनी बड़ी धमकी भाई, कत्ल नहीं पत्थर से मार के, पत्थरों से, इतनी बड़ी धमकी।
اللہ کے خلیل ہیں, ذرا بھی تو تکبر نہیں کر رہے کہ اے میرے ابا آپ کو پتہ نہیں میں کون ہوں, میرا کیا مقام ہے, کچھ بھی نہیں. کہہ رہے ہیں سلام علیک, آپ پر سلامتی ہو. سأستغفر لک ربی, دنیا میں تو مایوس ہو گیا لیکن آخرت سے مایوس نہیں ہوا, اللہ سے میں آپ کے لیے مغفرت کی دعا کرتا رہوں گا. انہ کان بی حفیہ, وہ آپ پر مہربان نہ ہو, مجھ پر تو مہربان ہے نا, تو میری مجھ پر مہربانی کی وجہ سے آپ کی مغفرت کر دے گا. اس سے ایک اور مسئلہ حل ہو گیا ایصال ثواب کا. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ قرآن میں آتا ہے عمل الانسان ما تمنا, انسان کو وہی کچھ ملے گا جو وہ خود کرتا ہے, لہذا آپ کسی اور کے لیے کوئی نیکی کا کام نہیں کر سکتے, عمرہ نہیں کر سکتے, یہ نہیں کر سکتے, وہ نہیں کر سکتے, جو کرو گے اس کا ثواب آپ کو ملے گا, دوسرے کو آپ کے عمل کا ثواب نہیں ملے گا. اس کا علماء نے جواب دیا ہے کہ آپ کو آپ کے عمل کا ثواب ملے گا نا, یہ تو ثابت ہو گیا نا, تو آپ جو چاہ رہے ہو اپنے عمل سے وہ کس کو ملے گا, آپ کو. تو جب آپ یہ چاہ رہے ہو کہ اس کا ثواب فلاں کو مل جائے, تو آپ کو ملنا جب ہی ہوگا جب اس کو مل جائے. نہیں آئی بات؟ اس کی مثال ایسے ہے جیسے کوئی میرے پاس آتا ہے اور مجھے کہتا ہے آپ جو چاہو گے وہ میں کروں گا, لیکن اس کی میں نہیں مانوں گا ایک بھی, لیکن آپ جو کہو گے نا وہ میں کروں گا, لیکن جو غفار بھائی ہیں نا مجھے پسند نہیں ہے وہ, اس کی میں نہیں مانوں گا. تو میں کہتا ہوں کہ میری مانو گے؟ آپ کہتے ہیں ہاں آپ کی مانوں گا. میں کہتا ہوں پھر ایک بات اس کی مان لو, یہ والی. آئی بات سمجھ میں؟ اگر میری مانتے ہو نا تو میرا یہ آرڈر ہے کہ یہ والی بات اس کی مان لو. تو یہی فلسفہ ابراہیم علیہ السلام نے پیش کیا. تو اسی وجہ سے قرآن جو کہہ رہے ہیں کہ انسان کو وہی ملے گا جو وہ کر رہا ہے, تو ہم یہ کر رہے ہیں کہ اللہ ہم چاہ رہے ہیں کہ اللہ یہ ہمارے ابا کو اس کا ثواب مل جائے, تو ہم جو کر رہے ہیں ہمیں وہ ملے گا نا, تو ہمارا ملنا کیا ہے کہ ہمارے ابا کو مل جائے. لیکن پھر بتا دوں ایصال ثواب میں جو منصوص ہے وہ کیا ہے, صدقات و خیرات. صدقہ خیرات پر زیادہ زور لگایا کرو. خیر, تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا کہ آپ پر مہربان نہیں ہے لیکن مجھ پر تو ہے, تو میں اللہ کے جو مجھ پہ رحمتیں ہیں وہ میں آپ کے حق میں کیش کراؤں گا. لیکن اللہ نے پھر قاعدہ بیان کر دیا کہ یہ صرف مسلمان کے حق میں تو ہو سکتا ہے, مشرک کے حق میں یہ قاعدہ نہیں ہے. ہم پر جو اللہ کی رحمتیں ہیں وہ رحمتیں ہم کسی دوسرے مسلمان کے حق میں تو کیش کرا سکتے ہیں, غیر مسلم کے حق میں کیش نہیں کرا سکتے. جیسے کوئی مسلمان ہے جس کو عذاب قبر ہو رہا ہو اور وہ بخشش کے لائق نہیں ہے, لیکن اگر اس کے لواحقین میں کوئی اس کے لیے خوب مغفرت کی دعا کرے, کوئی نیک پرہیزگار آدمی, تو اللہ کو اس پہ ترس تو نہیں آ رہا لیکن اس پہ تو ترس آئے گا نا, تو اللہ اس کی وجہ سے اس کی مغفرت کر دیتے ہیں. یہ تو ثابت ہے حدیث سے. مسلمان بالآخر ایک نہ ایک دن جہنم کی آگ سے نکلیں گے, اپنی حرکتوں کی وجہ سے تھوڑی نکلیں گے, وہ کیوں نکلیں گے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے. تو اللہ کو اپنے حبیب سے محبت ہے, تو ان کی محبت کی وجہ سے جو جہنم میں جائیں گے ان کا بھی کیا ہو جائے گا, بیڑا پار ہو جائے گا. اب اس سے آپ لوگ خوش ہو رہے ہوں گے چلو نکل جائیں گے تو چلے جائیں جہنم میں, تو جہنم میں تھوڑے دن بھی, وہاں کا تھوڑا بھی بہت ہے بھائی, پاگل جیسے کہتے ہیں نا تھوڑا بھی بہت ہوتا ہے کہتے ہیں نا, وہ ایک آدمی ہے نا اس نے کہا یہ تھوڑا سا پاگل ہے, اس نے کہا یہ تھوڑا سا نہیں ہے, جو تھوڑا سا ہے وہ بہت پاگل ہے, کبھی بھی کچھ کر سکتا ہے. جہنم کی آگ بڑی سخت ہے اور اس کی تھوڑی مدت بھی بہت زیادہ ہے, اس لیے دور رہنا چاہیے. تو اللہ نے ایک رحمت رکھی ہے کہ بالآخر ایمان والے توحید پرست ایک نہ ایک دن نکل جائیں گے, لیکن جو مشرک ہے چاہے وہ نبی کے نام پہ کچھ بھی کر لے وہ جہنم کی آگ سے نہیں نکلے گا, یہ اللہ کا فیصلہ ہے. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دھمکی ملی ہے تو کیا فرمایا, سأستغفر لک ربی انہ کان بی حفیہ, میرا رب مجھ پر مہربان ہے تو میں آپ کے لیے مغفرت کی دعا کروں گا. اب ابراہیم علیہ السلام نے چونکہ اللہ سے باپ سے وعدہ کیا تھا تو مغفرت کی دعا مانگ لی, اللہ نے پھر کیا کر دی, پابندی لگا دی کہ مشرک کے لیے آپ کو مغفرت کی دعا کی اجازت نہیں ہے. لیکن پھر ایک اور سبق ملتا ہے کہ باپ نے پھر ابراہیم علیہ السلام سے کہا وہجرنی ملیا, مجھے چھوڑ دو. پھر ابراہیم علیہ السلام نے اس قوم کو چھوڑ کر ہجرت کی ہے, کیونکہ وہاں رہنا ابراہیم علیہ السلام کے لیے ممکن نہیں تھا. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ باپ میں اور بیٹے میں بہت زیادہ اختلافات اگر ہو رہے ہوں اور اتنی نوعیت کے ہو گئے ہوں کہ باپ تو دین پہ نہیں آ رہا
لیکن اس گھر میں رہ کر بیٹے کے لیے اپنا دین بچانا مشکل ہو گیا ہے, تو پھر بیٹے کو چاہیے کہ وہ گھر چھوڑ دے لیکن باپ سے حتی الامکان رابطہ رکھے. ہمارے پاس ایسے کیس آتے ہیں بنتی نہیں, تو ہم پھر کہتے ہیں بھائی الگ ہو جاؤ, کیونکہ آپس میں اتنا ایک دوسرے کا سر پھٹولنا پھٹولنا برداشت, ابراہیم علیہ السلام جیسی برداشت بھی تو نہیں ہے نا. تو بڑی مصیبت سے بچنے کے لیے کیا کہا جاتا ہے, چھوٹی مصیبت کو اختیار کر لو. بعض دفعہ باپ بیٹوں میں ایسی چپکلش ہوتی ہے کہ وہ جو ہے نا وہ بنتی نہیں ہے, اور بعض دفعہ باپ کی طرف سے بھی بڑی زیادتی ہوتی ہے, وہ بات بات پہ بیٹے کو تانا دینا, بلا وجہ اس کو ٹارچر کرنا, اس کے ہر اچھے کام میں بھی عیب نکالنا. تو پھر وہ توقع یہ رکھتے ہیں بیٹے سے کہ بیٹا جو ہے نا وہ ویسے ہی چلے جیسے ابراہیم علیہ السلام چل رہے تھے. چلنا تو ویسے ہی چاہیے, ہمارے پاس آئے گا ہم تو یہی کہیں گے بھائی جیسا مرضی باپ ظلم کر رہا ہے برداشت کرو, لیکن ماحول ایسا ہے کہ آج کل لوگوں میں قوت برداشت ختم ہو گئی. اس لیے ہم باپوں کو بھی کہتے ہیں کہ بھائی ذرا ہاتھ ہلکا رکھو, کیا کرو ذرا محبت سے پیش آؤ, تھوڑا سا برداشت والی پالیسی اختیار کرو. تمہارا ہی بچہ ہے, بھاگ جائے گا تو کہاں سے لے کر آؤ گے, ایک تو ہوتے ہی ایک دو ہیں آج کل, وہ بھی بھاگ گیا ٹھیک ہے نا, مسئلہ خراب نہیں ہو جائے گا. تو اس لیے ایسا نہ ہو کہ کوئی ابا یہاں بیٹھے ہوں تو ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ سن کے اب جا کے بیٹے کو دھمکیاں دینا شروع کریں, تجھے تو پتھروں سے مال کے ہراک کروں گا, تو نکل یہاں سے. تو وہ نتیجہ یہ نکلے گا کہ وہ بہت مشکل ہے کہ اس زمانے میں چل پڑے. تو تھوڑا سا کمپرومائز بولو نا بھائی کرنا چاہیے, گھر جوڑنے کے لیے تھوڑا سا ابا کو بھی ہاتھ ہلکا رکھنا چاہیے. ایک صاحب نے کیا کیا, کھلے عام اپنے بیٹے کو جا کے نا سب دوستوں کے سامنے کھینچ کے تھپڑ لگایا, اور وہ بیٹا اکڑ گیا, او میں یوں کر دوں گا میں یوں کر دوں گا, ابا نے میری بےزتی کی ہے. تو ہم نے بیٹے کو سمجھایا بھائی آپ غلط کر رہے ہو, ابا نے اگر مار دیا کوئی بات نہیں یار برداشت کر لو, لیکن ہمیں یہ احساس ہوا کہ اس زمانے میں باپ کو ایسا نہیں کرنا, جوان بیٹے کو سب کے سامنے مارنا اس سے بیٹا باغی ہو جاتا ہے, اس لیے مناسب نہیں ہے. ہاں بعض اہل ظرف ہوتے ہیں بیٹوں میں جو سب کے سامنے بھی مار کھا لیتے ہیں. ہمارے قریبی رشتہ دار ہیں, کیپٹن بن گئے تھے وہ, دوستوں میں بیٹھے ہوئے تھے, ان کے ابا نے آ کے بھری محفل میں زور سے ایک تھپڑ لگایا ہوں دوستوں کے سامنے, ایک لفظ انہوں نے زبان سے نہیں نکالا, دو آنسو ٹپکے, کچھ بھی نہیں کہا. کیوں نہیں کہا کہ بھائی باپ ہے یار, ورنہ آج جوان آدمی کتنی بے عزتی محسوس کرتا ہے نا اس میں. تو اس لیے بھائی باپوں کا احترام سیکھو, اس سے اللہ دنیا بھی سنوارے گا اور آخرت. ماں کا بھی احترام اور باپ کا بھی احترام, ماں باپ کی خدمت کرنے سے آخرت بعد میں ملتی ہے, دنیا پہلے ملتی ہے, حدیث سے ثابت ہے یہ, دنیا بھی سنور جاتی ہے. اور جس نے اپنی ماں کو ستایا یا باپ کو ستایا, یہ لکھ کے لے لو, اللہ اس کو دنیا میں بھی پنپنے نہیں دیتے, زندگی برباد ہو جاتی ہے اس کی, سکون چھن جاتا ہے اس کی زندگی. اس لیے بڑا بہت اہم مسئلہ ہے, قرآن نے بڑے اہتمام سے بیان کیا اس کو پلے باندھ لو اپنے, اور اگر کبھی غلطی ہو جائے توبہ استغفار کر لو اللہ تعالیٰ سے, صحیح ہے نا. تو جلدی سے میں واقعہ مکمل کرتا ہوں. تو پھر کیا ہوا کہ ابراہیم علیہ السلام جو تھے وہ قوم کو بولتے رہتے تھے یہ بتوں کی عبادت چھوڑ دو چھوڑ دو چھوڑ دو, برے ہیں یہ کیا کر سکتے ہیں. ایک دن کیا ہوا کہ اس قوم نے کہیں, ان کا کوئی عید تھی جس میں وہ ساری قوم نے کہیں جانا تھا, تو انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو بھی کہا کہ چلو. اب ابراہیم علیہ السلام اگر نہیں جاتے تو بڑا مسئلہ تھا, یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ کے رشتہ داروں کی شادی ہو رہی ہے, مکس گیدرنگ ہے, گانے بجانے ہیں اور آپ نہیں جائیں اس میں, کتنی مصیبت ہے. لیکن جانا جائز نہیں ہے. ابراہیم علیہ السلام نے سوچا کہ ایک تو یہ غلط جگہ پہ جا رہے ہیں, دوسرا یہ کہ مجھے موقع مل جائے گا پیچھے کام کرنے کا. تو انہوں نے یہ بہانہ بنایا, انی سقیم, میں کیا ہوں, بیمار ہوں. فنظر نظرۃ فی النجوم, ستاروں کی طرف دیکھا اور کہا کہ میں بیمار ہوں. ستاروں میں کچھ بھی نہیں ہے, بیماری سے کوئی تعلق نہیں, لیکن ان لوگوں کو یقین دلانے کے لیے نا کہ وہ ستاروں پہ ایمان رکھتے تھے, اور کہا کہ میں کیا ہوں, بیمار. یہ جھوٹ نہیں تھا, اس لیے کہ میں گویا روحانی طور پہ بیمار ہوں, تمہاری ان برائیوں کو دیکھ دیکھ کے ذہنی طور پر ڈسٹرب ہوں میں, تو یہ جھوٹ نہیں تھا. تو اس ایسا گول مول توریہ کرنا نا مشکل کے موقع پہ جائز ہے. ہماری زبان میں ہم لوگ اس کو کیا کہتے ہیں, ٹوپی کرانا. آپ کوئی مسئلے میں پھنس گئے, ایک بڑی سی ٹوپی لیں اس کے سر پہ پہنائیں جو اس کی آنکھوں پہ بھی آ جائے اور کان بھی کور کر لے, اور پھر جہاں چاہیں نکل جائیں, ٹھیک ہے نا. تو میں لوگوں سے کہتا ہوں بھائی پھنس جاؤ نا تو ذرا گول مول بات کرو یار, کام چلاؤ. تو ابراہیم علیہ السلام نے توریہ کیا, اس کو عربی میں کہتے ہیں توریہ, کہ آپ کی بات کا مطلب کچھ اور, ان کی بات کا مطلب کچھ اور. پھر جب قوم چلی گئی
वापस आए तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वो मंदिर में जो बुत रखे हुए थे, किसी की नाक तोड़ दी, किसी के कान तोड़ दिए, सबको टुंडा लुंजा मुंडा बना दिया सब, कोई टुंडा है तो कोई लुंजा है, सारे टेढ़े मेढ़े ना अजीब सी शक्लें कर दी, और जो सबसे बड़ा बुत था ना उसको कुछ नहीं किया, उसके कंधे पे लाके कुल्हाड़ा रख दिया, उसके कंधे पे लाके कुल्हाड़ा। अब जब वो आए हैं वापस इबादत करने के लिए, अपने खुदाओं का हाल देखा, भाई ये क्या यार, वो लंगड़ा हो गया, उसके बाजू नहीं है, उसके कान कटा, वो नक कटा, अजीब सी शक्लें उनकी, ऐसे खुदा की तो इबादत करने का दिल ही नहीं चाहेगा जिसमें खूबसूरती ना हो। तो قَالُوا مَنْ فَعَلَ هَذَا بِآلِهَتِنَا إِنَّهُ لَمِنَ الظَّالِمِينَ, कौन है जिसने हमारे खुदाओं के साथ ये किया, बड़ा जालिम है। तो लोग कहने लगे سَمِعْنَا فَتًى يَذْكُرُهُمْ, एक नौजवान है, इससे पता चलता है कि जितने इनकलाबी काम है ना वो जवानी में हो जाते हैं, बुढ़ापों का इंतजार मत किया करो। سَمِعْنَا فَتًى, एक जवान है, يَذْكُرُهُمْ, जो अक्सर इनका बुरा तस्करा करता रहता है, युकालु लहू इब्राहिम, जिसका नाम क्या है, इब्राहिम। पब्लिक ने क्या कहा, फातू भी अला आयुनिन नास, सबके सामने लेकर आओ, सबके सामने वो जुर्म का इकरार करेगा और उसको सजा मिलेगी। अल्लाह तो चाह रहे थे कि सबके सामने ही ये बात हो ताकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तकरीर सब सुन लें एक दफा। जब कोई दीन की दावत के लिए खड़ा होता है और मुखलिस हो तो अल्लाह किसी ना किसी तरीके से उसकी इखलास की आवाज दुनिया के कानों तक पहुंचा देते हैं, लेकिन इसमें अपना हर एक के लिए हिस्सा डालना जरूरी है, अल्लाह पे ना छोड़ें, हमारा जितना फर्ज बनता है वो पहले अपना किरदार अदा करें। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को लाया गया, पूछा गया, अंत फालत हादा भी आली हती ना या इब्राहिम, या इब्राहिम क्या तूने किया ये। इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाया बल फ़अलहु कबीरुहुम हादा, फरमाया बल्कि इसने किया, ये जो है ना बड़ा वाला। ऐसे मुझे वो ना ऐसे मौके पे, मेरा छोटा बेटा है तो उसने कोई गलती कहीं किसी ने कुछ की तो मैंने कहा किसने की है, ऐसे इशारा कर रहा है, इशारा यूं कर रहा है ताकि उसको पता ना चले कि मैं उसकी तरफ इशारा कर रहा हूँ, 4 साल का बच्चा ना, तो मुझे यूं कर रहा है। मुझे बड़ी हंसी आई ना उसकी हरकत पे कि अपनी बल्ली किस पे डाल रहा है, अपना जुर्म उस पे डाल रहा है और ऐसे तरीके से उसको पता ना चले। तो बच्चे इशारतें बहुत करते हैं, ऐसे यूं करके, यूं ऐसे करके। तो मुझे वो बिल्कुल वो वाकया याद आता है कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम से उन्होंने पूछा होगा किसने किया ये, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, ये जो है ना बड़ा, ये जो मुस्टंडा मुस्कुरा रहा है, यहाँ कंधे पे कुल्हाड़ा रख के आ रहा, इसको कुछ भी नहीं हुआ, इसी ने किया है। तो ये भी झूठ नहीं है, इसलिए कि बाज़ दफ़ा बात इतनी वाजे होती है, भाई सबको पता है कि ये इसने ये नहीं कर सकता, तो मतलब ये है कि फिर जब ये नहीं कर सकता तो जब ये किसी का हाथ पांव नहीं काट सकता तो ये क्या तुम्हारी बिगड़ी बनाएगा। तो इसमें झूठ कुछ नहीं है, झूठ वो, इसी से ये भी पता चलता है कि हमारे अकाबिर की किताबों में बाज़ फर्जी वाकयात लिखे हुए हैं, तो बाज़ लोग एतराज़ करते हैं ये झूठे किस्से हैं और ये जायज़ नहीं है। तो भाई वो हिकायत या वो कहानी जिसके बारे में पता हो के फर्जी है उसको बयान करना झूठ नहीं है। झूठ वो वाकया है कि जिसको लोग बयान करने वाला सच कह के बयान करे हालांकि हकीकत में वो सच ना हो। तो ऐसे बहुत से लतीफे होते हैं, हिकायतें होती हैं जो झूठे होते हैं और सब उनको झूठ समझ रहे होते हैं। ये जो हदीस में आता है ना, जिसने लोगों को हंसाने के लिए झूठ बोला वो भी झूठा है, इससे वो झूठ मुराद हो जो हो झूठ लेकिन लोग उसको सच समझ रहे हों क्योंकि उसमें धोखा है। तो यहां इससे ये मसला भी पता चला इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वाक्य से। तो हजरत इब्राहिम ने क्या फरमाया, इसने किया है, फसअलूहुम इन कानू यंतिकून, और एक और इंजेक्शन लगा दिया कि इन जितने जिनकी ठुकाई हुई है ना इनसे पूछो, ये खुद बताएंगे कि इसने किया है। भाई जिस पे जुल्म हुआ होता है तो मजलूम से पूछा जाता है ना, एजेंसी वाले आपको बुलाते हैं, आपकी जेब कट गई, तो जब जेब कुतरे को पकड़ते हैं तो आपको बुलाएंगे ना, यार पहचानो किसने काटी है जेब, कौन है मुजरिम। तो उन्होंने कहा भाई इनके हाथ भी कट गए, इनकी टांगे भी कट गई, इनके नाक कट गए, टुंडे लुंजे हो गए, तो अब इनसे पूछो ये तुम्हें बताएंगे कि किसने किया है, वो जो बड़ा वाला है ना। इससे पता चलता है कि तबलीग होशियारी का काम है, सिर्फ रटे रटाए अल्फाज नहीं होने चाहिए, बड़ी हिकमत बड़ी मसलहत, पूरा एक माहौल बनाया इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। वैसे समझाते तो शायद समझ में ना आता, समझ में तो अब भी नहीं आया, लेकिन उनके हिल गए वो अंदर से जब उन्होंने ये कहा ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कि इस बड़े ने किया है, इनसे पूछो।
تو قرآن کہہ رہا ہے فرجعوا الی انفسہم, سب اپنے دل میں جھانکنے لگے اور سوچنے لگے انکم انتم الظالمون, تم تو بڑے نالائق ہو یار, جو خدا تمہارا یہ نہیں بتا سکتا کہ اس نے تمہارے ساتھ یہ کیا ہے, وہ تمہاری بگڑی کہاں سے بنائے گا. ایک دم ان کے دل پہ کیا لگی, چوٹ, ہل گئے اندر سے. لیکن پھر فوراً نکسوا علی رؤوسہم, پلٹا کھایا. کیوں پلٹا کھایا؟ کہ بھائی اگر میں, ہر آدمی یہ سوچ رہا ہے میں نے ابراہیم کا ساتھ دیا تو میں قوم سے کٹ جاؤں گا, دوسرا بھی کہہ رہا ہے, تیسرا بھی کہہ رہا ہے, یہی ہوتا ہے ماحول, معاشرہ آپ کو کہاں لے جاتا ہے, جہنم کی طرف. کہ یار میں نے اگر مفتی صاحب کی بات مان لی تو پبلک کہے گی تو بھی وہی ہو گیا ہے بھائی, میں نے علماء کی بات مان لی تو پبلک کیا کہے گی, یار تم بھی ملاؤں جیسی باتیں شروع کر دی تم نے, تم بھی ملا بن گئے. اس تانے سے بچنے کے لیے ہر الٹی سیدھی بات کرتے رہتے ہیں لوگ. تو ابراہیم علیہ السلام, قرآن کہہ رہا ہے کہ ثم نکسوا علی رؤوسہم, فوراً پلٹا کھایا اور کہنے لگے لقد علمت ما ہؤلاء ینطقون, اے ابراہیم تجھے تو پتا ہے کہ یہ بیچارے بول نہیں سکتے. جب ان کے منہ سے اگلوایا ابراہیم, ویسے کہتے نا تو کبھی نہ بولتے, وہ ایک ماحول بنانا پڑتا ہے پورا. جیسے وہ ہم نے ٹائم مینجمنٹ کی ورک شاپ کروائی تھی نا, اس میں ایک بڑی دلچسپ یہ ٹائم لینڈر والے ایک چیز کرواتے ہیں کہ آپ سے نا وائٹ بورڈ پہ چند چیزیں لکھوائیں گے کہ جو لیٹ آنے والے لوگ ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں, تو آپ بتاؤ گے وہ ایسے ہوتے ہیں, گالیاں دو گے ان کو, وہ سال یوں ہوتے ہیں, وہ یوں ہوتے ہیں, وہ یوں ہوتے ہیں. جب پوری پوری گالیاں دے کے آپ تھک جاتے ہو تو آپ سے کہتے ہیں کہ اگر آپ لیٹ آؤ تو آپ کیا ہو پھر, ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے گالیاں دے کے فارغ ہوئے تو آپ کہتے ہیں یار یہ تو میں نے خود اپنے منہ سے کہا ہے. یہ ایک ٹیکنیکل طریقہ ہوتا ہے تو بات سمجھانے کا. تو ابراہیم علیہ السلام سو وہ فوراً بیک زبان کیا کہنے لگے لقد علمتا, یہ کیسے بتائیں گے, اے ابراہیم تجھے تو پتا ہے کہ یہ بول نہیں سکتے, کاش کوئی ہندو میری باتیں سن رہا ہو اور اللہ اسے ایمان کی توفیق دے دے, کاش کوئی سن رہا ہو. پتہ نہیں بیچارے حسد میں ہی مرے جا رہے ہیں مسلمانوں سے, یہ دہشت گرد ہیں, یہ فلانے ہیں, یہ ڈمکانے ہیں. اللہ کے بندو, اسلام تمہارے فائدے کی بات کر رہا ہے, چھوڑ دو ان پتھروں کو, چھوڑ دو, یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے, اپنے ہاتھ سے بناتے ہو اپنے, اللہ پوچھے گا قیامت کے دن جو کھلا رہا ہے نا وہ رب وہ نہیں چھوڑے گا, تو یہ خیر خواہی کی بات ہے. اس میں ہمیں کوئی پیسے مل رہے ہیں, کوئی ہندو مسلمان ہوتا ہے یا کوئی عیسائی مسلمان ہوتا ہے کہ کسی مولوی صاحب کو پیسے ملتے ہیں, بلکہ جو مسلمان ہوتا ہے الٹا مولوی صاحب سے چندہ مانگنا شروع کر دیتا ہے. یہاں جتنے لوگ آتے ہیں نا عیسائی مسلمان ہوتے ہیں, تھوڑی دیر میں کیا کہتے ہیں یار پیسے چاہیے, میں کہتا ہوں اس لیے مسلمان ہوئے پیسے چاہیے, میں تو بھگا دیتا ہوں بغیر ان کو بتاؤں پیسے نہیں ملیں گے پھر مسلمان ہو, تو ایسے کو ہم مسلمان کرتے ہیں. تو اب جب وہ کہنے لگے تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا افتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعکم ولا یضرکم, بھلا تم ایسوں کی عبادت کرتے ہو جو بول نہیں سکتے, تمہیں فائدہ نہیں پہنچا سکتے, نقصان نہیں پہنچا سکتے, افل لکم ولما تعبدون من دون اللہ, تف ہے تم پر بھی اور تمہارے خداؤں پر بھی. اب دلائل میں غالب آ گئے نا, اب آگے پبلک کے پاس جواب نہیں ہے, جواب کیا ہے؟ قالوا حرقوه, سب نے کہا ابراہیم کو آگ میں ڈال دو, وانصروا آلہتکم, اور اپنے خداؤں کی مدد کرو. حالانکہ خدا مخلوق کی مدد کے لیے ہوتا ہے, مخلوق خدا کی مدد کے لیے کیسے کنفیوز ہو گئے نا. جب بحث ہو رہی ہو نا اور حق غالب آ رہا ہو تو جو حق پر نہیں ہوتا نا وہ بیچارہ اسی طرح سے کنفیوز ہو کے ادھر ادھر کی پھینکنا شروع کر دیتا ہے, پھر ہر اگلی بات پہلے سے زیادہ حماقت پر مبنی ہوتی ہے. تو وہ کہنے لگے حرقوہ, اس کو جلاؤ, وانصروا آلہتکم, اور اپنے خداؤں کی مدد کرو, ان کنتم فاعلین, اگر کچھ کرنا ہے, ورنہ ہمارے معبودوں کے ساتھ ہمارے رب کے ساتھ ایسا ہوتا رہے گا, ان کی عزتیں محفوظ نہیں ہوں گی. آج تو ان کے ہاتھ ٹوٹے ہیں, کل ان کی عزت پہ بھی ڈاکہ پڑ سکتا ہے, کل کوئی ان کی پینٹ بھی اتار سکتا ہے ان بتوں کی, کچھ بھی ہو سکتا ہے ان کے ساتھ, بچاؤ ان کو بچاؤ. اور پھر جمع کر کے نا پوری قوم نے تماشا دیکھا اور ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا گیا. اللہ فرماتے ہیں قلنا یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم, اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا, یعنی اتنی ٹھنڈی نہ ہو کہ ٹھنڈک سے اس کو جو ہے وہ پریشان کر دے, سلامتی والی ہو جا. اتنا بڑا معجزہ اللہ نے اس قوم کو دکھایا کہ جلتے رہیں آگ کے اندر, مگر آگ نے ان کا بال بھی بیکا نہیں کیا. قوم جب اس سے عاجز آ گئی تو ان کا پیچھا قوم نے چھوڑ دیا, لیکن اسلام قبول نہیں کیا.
کیسے سخت ماحول خراب کرتا ہے، بار بار میں بتا رہا ہوں ماحول. تو ابراہیم علیہ السلام نے صرف ان کے بھانجے لوط علیہ السلام ایمان لائے تھے ابراہیم علیہ السلام. اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے فیصلہ کیا کہ میں اس قوم کو اور اس علاقے کو چھوڑ دیتا ہوں. آپ کے بھانجے آپ کے ساتھ تھے، پھر آپ کی ایک زوجہ آپ کے ساتھ تھی حضرت سارا، وہ بھی اسلام قبول کر چکی تھی، ان سے ابراہیم علیہ السلام کا نکاح ہوا. حضرت سارا کو لے کے اور حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام نے وہاں سے ہجرت کر لی. تو آگے پھر لوط علیہ السلام کا واقعہ ہے، پھر اللہ نے ان کو پیغمبر بنا کے بھیجا کسی قوم کی طرف، وہ انشاءاللہ کل بتاؤں گا، اور کچھ پہلو ابراہیم علیہ السلام کے رہ گئے ہیں وہ انشاءاللہ کل بتاؤں گا. تو یہ میں یہ انبیاء کے واقعات نا اس ترتیب سے لے کے چل رہا ہوں. اور لوگ بعض مجھے کہہ رہے ہیں کہ یہ تو آپ پچھلے سال بھی آپ نے بیان کیا. بھائی ہر سال کچھ اللہ تعالیٰ نئی باتیں دل میں ڈال دیتے ہیں، نئے اسباق ڈال دیتے ہیں. تو اگر آپ ایک ہی واقعہ تین دفعہ سن چکے ہیں تو کیا پریشانی ہے اس میں؟ کوئی بات نہیں، عمل کی توفیق مل رہی ہے. یہ دیکھیں کہ ابھی تک عمل کی توفیق کیوں نہیں ملی. اگر عمل کی توفیق نہیں ملی تو پھر وہ چھ دفعہ اور سننا چاہیے وہ واقعہ. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ کسی نے پرچی بھیجی ہے، بیمار ہیں، صحت کے لیے دعا کریں. سعودہ خالد مسرور صاحب کی اہلیہ، دل سے دعا اللہ تعالی شفا عطا فرمائے. اور روزے کی حالت میں حجامہ کر سکتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اعتکاف والا اعلان دوبارہ ضروری تو نہیں ہے، جمعے کی نماز کے بعد کل اعتکاف کے فارم تقسیم ہوں گے، جو یہاں وہ یہاں سے لے لیں، جو کراچی سے باہر سے یہاں اعتکاف